اے حسن لالہ فام، ذرا آنکھ تو ملا، خالی پڑے ہیں جام، ذرا آنکھ تو ملا. کہتے ہیں آنکھ آنکھ سے ملنا ہے بندگی، دنیا کے چھوڑ کام، ذرا آنکھ تو ملا. کیا وہ نہ آ جائیں گے تاروں کے ساتھ ساتھ، تنہائیوں کی شام، ذرا آنکھ تو ملا. یہ جام یہ سبو یہ تصور کی چاندنی، ساقی کہاں مدام، ذرا آنکھ تو ملا. ساقی مجھے بھی چاہیے ایک جام آرزو، کتنے لگیں گے دام، ذرا آنکھ تو ملا. پامال ہو نہ جائے ستاروں کی آبرو، پامال ہو نہ جائے ستاروں کی آبرو، اے میرے خوش خرام، ذرا آنکھ تو ملا. ہیں راہ کہکشاں میں ازل سے کھڑے ہوئے ساغر تیرے غلام، ذرا آنکھ تو ملا.